الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا ونقروا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہر ایک ریاضت اور ہماری اور آپ کی ہر طرح کی بندگی صرف اور صرف اس رب الجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر شر سے روکنے والا اور اس پہ تنبیہ کرنے والا بنا کر ہر اچھی بات سکھلانے بتلانے والا بنا کر اور ہر بری بات پر روکنے اور متنبہ کرنے والا بنا کر دنیا کے اندر بھیجا جنہوں نے اس دنیا کے اندر عبادات معاملات اخلاق انفرادی اور اجتماعی زندگی غرض یہ کہ زندگی کے ہر باب اور ہر میدان میں مثالی نمونہ بن کر امت کے سامنے اپنے آپ کو ایک مثال کے طور پر پیش کیا کہ جن کو دیکھ کر قیامت تک آنے والے سبھی انسان اپنی زندگی کے سبھی معاملات کو سنواریں سبھی معاملات کو سدھاریں سبھی باتوں کو نکھاریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بن سکیں حاضرین گرامی ہماری اور آپ کی روزمرہ کی زندگی کا ایک بڑا اہم سبق ہے جو ہم سب جانتے ہیں جس کا خیال رکھتے ہیں
اور وہ سبب یہ ہے کہ ہم اپنی غذا پر بہت توجہ دیتے ہیں کہ اچھی غذا کھائیں, جسم کو تقویت پہنچانے والی, طاقت پہنچانے والی غذا کھائیں, صحت افزا غذا کھائیں, کھانے میں احتیاط کریں. اس لیے کہ ہم اور آپ کو زندگی کی ایک حقیقت معلوم ہے کہ غذا جیسی ہمارے اندر جائے گی اس کے اثرات بعد میں چل کر ہمارے جسم پر ویسے ہی ظاہر ہوں گی. اسی لیے نئے زمانے کے اندر آپ اگر دیکھیں گے تو لوگ جو غذا کھاتے ہیں اس کی کیلوریز کاؤنٹ کرتے ہیں کہ اتنی کیلوریز میری بنتی ہیں, میرے جسم کو اتنی ہی چاہیے, اس سے زیادہ نہیں چاہیے. اور کسی ایک مرتبہ زیادہ کھا لیا تو اگلے کھانے میں احتیاط کرتے ہیں کہ پہلے پچھلے کھانے والی کیلوریز برن ہو, جل جائیں, کام آ جائیں, پھر اس کے بعد ہم آئندہ اور جو غذا کھانا ہے کھائیں گے. نئے زمانے کے اندر یہ معاملہ کہ اپنی غذا کے حوالے سے جو جسم بنانے والی ہے, جسم کو تقویت دینے والی ہے, اس حوالے سے لوگوں کے اندر ایک قسم کی بیداری ہے. لوگ سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں اور اس کی روشنی میں کھانے کی عادت ڈالتے ہیں. یہ بات پرانے زمانے میں اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی آج ہمارے سماج میں نظر آتی ہے. بھائیو, آج میں اسی حوالے سے ایک بڑی اہم بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے, ایک مومن کی حیثیت سے, اللہ کے بندے کی حیثیت سے ہم اور آپ کو اس جسمانی غذا کی فکر کرنے والی مثال سے ایک عبرت یہ حاصل کرنی چاہیے کہ ہم اپنے دل کو کون سی غذا دے رہے ہیں. جس طرح غلط غذا کھانے سے آپ کا میرا جسم متاثر ہوتا ہے, جس طرح ضرورت سے زیادہ کسی چیز کی مقدار جسم میں چلی جائے تو نقصان دہ ثابت ہوتی ہے, یہ حقیقت ہم کو یاد رکھنی چاہیے کہ دل کی صحت کا دار و مدار بھی بہت حد تک ہمارے اور آپ کے معاملات اور معمولات پر نربھر ہوتا ہے, دار و مدار اس پر زیادہ ہوتا ہے. یہ ہم اور آپ کو اپنی زندگی میں سبق یاد رکھنا چاہیے کہ ہم اپنے دل میں کیا چیز بھر رہے ہیں. اس لیے کہ جو چیز ہم اپنے دل کے اندر بھریں گے وہی چیز اور اسی کے اثرات ہماری زبان پر آئیں گے, ہمارے حرکات و سکنات میں آئیں گے, ہمارے معاملات میں آئیں گے, ہمارے معمولات میں آئیں گے. آپ ایک بات یاد رکھیں, قرآن و سنت میں بہت بڑی حقیقت ہم اور آپ کو سمجھائی گئی ہے, بتلائی گئی ہے, اور وہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام ہم کو بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو عبرت بتایا ہے, قرآن کو نصیحت بتلایا ہے, قرآن کو اللہ نے شفا کہا ہے, قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان اور تبیان کہا ہے, کتاب مبین کہا ہے, قرآن کو اللہ نے روح کہا ہے, قرآن کو اللہ تعالیٰ نے نور کہا ہے. اہل علم نے لکھا ہے کہ ان میں سے ہر نام قرآن کی تاثیر کا کوئی نہ کوئی پہلو بتاتا ہے, ہر نام میں قرآن کے اثر کا ایک پہلو بتایا جا رہا ہے. اور یہ قرآن ہمارے درمیان ہے, یہ قرآن ہمارے سامنے پڑھا جاتا ہے, یہ قرآن ہمارے سامنے سنا جاتا ہے, سنایا جاتا ہے, اس کا ترجمہ بھی ہوتا ہے, اور اسی کی روشنی میں گفتگو بھی ہمارے اور آپ کے سامنے ہوتی ہے, خطبہ جمعہ میں, درس و تدریس میں, واعظ و نصیحت میں, آپسی گفتگو میں. اور نئے زمانے میں جو نئے وسائل ہیں, آج تو واٹس ایپ پر بھی آدمی کو دین کے نام پہ بات ملتی ہے, فیس بک پہ آدمی دیکھ رہا ہے, یوٹیوب پہ آدمی دیکھ رہا ہے, خیر کی اتنی ساری باتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں, پھر قرآن کی وہ بات ہمارے حق میں روح کیوں نہیں بن پا رہی, قرآن کی وہ بات ہمارے اور آپ کے حق میں نور کیوں نہیں بن پا رہی, قرآن کی وہ بات ہمارے اور آپ کے سامنے کتاب مبین کی طرح حقیقتوں کو کھول کر کیوں نہیں رکھ پا رہی ہے. اس کی حقیقت اگر ہم اور آپ جاننا چاہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح الفاظ میں ایک حدیث کے اندر اس مسئلے کو واضح کر دیا ہے, اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھو دل جو ہے, اس دل کو پہلے تیار کرو گے پھر کتاب اس پر اترے گی, کتاب کی باتیں اس پہ اترے گی, کتاب کی باتیں وہاں تک پہنچے گی تو پھر وہ لہلہاتی کھیتی بنے گی. آپ جانتے ہیں کھیتی باڑی کرنے سے پہلے کسان کا ماہر ہونا صرف کافی نہیں ہے, بوئے جانے والا بیج اچھا ہو صرف یہ کافی نہیں ہے, اور بو دینے کے بعد, بیج لگا دینے کے بعد اچھی دیکھ ریکھ ہو, دیکھ بھال اچھی ہو, یہ صرف کافی نہیں. ان سب کے ساتھ ایک بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جس جگہ وہ بیج بویا جا رہا ہے
وہ زمین کس قدر زیادہ زرخیز ہے، کس حد تک ہم نے اسے کاشت کے قابل بنایا ہے، کھیتی کے قابل بنایا ہے، اس مٹی کے اندر ضروری چیزیں جو ملانی ہو کتنی ہم نے ملائی ہیں، یہ ضروری ہوتی ہیں۔ یاد رکھنا، ایمان کی کھیتی اگر ہم اپنے دلوں میں کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے دلوں کو تیار کرنا پڑے گا۔ علم کی روشنی اگر ہم اپنے دل میں اتارنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے دلوں کو تیار کرنا پڑے گا۔ اگر ہم ایمان کی دولت سے اپنے دل کو بھرنا چاہتے ہیں تو پھر اس دل کو پہلے دوسری چیزوں سے خالی کرنا پڑے گا۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بھرنا چاہتے ہیں جبکہ پہلے سے دل بہت ساری غلط چیزوں سے بھرا ہوا ہے، اس کو خالی کیے بغیر ہم بھرنا چاہتے ہیں۔ بھرا پیادہ ہو، بھرا پیادہ ہو، اس میں آپ شہد ڈالیں، دودھ ڈالیں، کوئی اور نعمت ڈالیں، زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے، جو آپ ڈال رہے ہیں وہی چھلک کر باہر چلا جائے، یا پھر وہ اپنے لیے تھوڑی جگہ بنا لے گا لیکن بھرے ہوئے دل کے اندر اکثر حصہ وہی چیز ہوگی جو پہلے سے بھری ہوئی۔ آپ نے پانی سے گلاس کو بھر دیا ہے، پیالے کو بھر دیا ہے، اس میں آپ شہد بھر رہے ہیں، دودھ ڈال رہے ہیں، کوئی بھی چیز آپ ڈال رہے ہو، تو اس سے ہوگا کیا؟ کیا دودھ کا پانی والا گلاس دودھ کا گلاس بن جائے گا، شہد سے بھرا گلاس بن جائے گا؟ نہیں ہوگا۔ آپ کو پہلے اپنا گلاس خالی کرنا پڑے گا، پھر اس میں شہد بھریں، آپ دودھ ڈالیں، جو ڈالیں اس سے بھرے گا وہ پیالہ آپ کے سامنے۔ لیکن اگر آپ اسی طرح گلاس کو، آپ اپنے پیالے کو بھرا ہوا رکھ کر اس میں اچھی سے اچھی چیز ڈالیں گے، بمشکل اگر ہو سکے گا تو خیر کی وہ چیزیں، وہ دودھ، وہ شہد تھوڑی جگہ اس پیالے میں بنا لے گا، لیکن پھر بھی پیالہ خالص دودھ کا بھی نہیں ہوگا، خالص شہد کا بھی نہیں ہوگا۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ یہ ہمارا دل بھی ایسا ہی ایک پیالہ ہے، اس کو جب تک ہم ہر قسم کی چیزوں سے پاک نہیں کریں گے تب تک ہماری طرف سے بھری جانے والی چیزیں بھی اس کے اندر جگہ نہیں بنا پائیں گی۔ کلمہ لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، کلمۃ الاخلاص، کلمۃ التوحید، کلمۃ الاسلام، اس کلمے کی حقیقت بیان کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا ہے کہ لا الہ الا اللہ میں پہلے تخلیہ ہے پھر تحلیہ ہے، یعنی پہلے انسان کے دل کو پاک کیا جاتا ہے۔ لا الہ، کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، ہر کسی کی عبادت کے مسئلے سے دل کو پاک کیا جاتا ہے، نکالا جاتا ہے، سب کچھ خالی کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد الا اللہ، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے اس کو بھرا جاتا ہے۔ یہ معاملہ توحید کے اندر ہے، یہ معاملہ ایمان کے دیگر معاملات کے اندر ہے، یہ معاملہ ہمارے اخلاق و عادات میں ہے، یہ ہمارا معاملہ ہماری اور آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی بات کے اندر ہے۔ بھائیوں، یہ حقیقت مجھ کو اور آپ کو بتلاتی ہے کہ اپنے دلوں کو اس حیثیت سے بھی کبھی دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہمیں اپنے دل کو کیسے سنبھالنا ہے، کیسے سنوارنا ہے۔ اس دل کو پاک کرنا پڑے گا، اس دل کو صاف کرنا پڑے گا، اس دل کو غیر ضروری چیزوں سے آزاد کرنا پڑے گا، اس دل میں جو چیزیں گھر کر گئی ہیں ان کو اس میں سے نکالنا پڑے گا، اور پھر ایک عقل مند انسان کی طرح، سمجھدار انسان کی طرح، اس دل میں انہی چیزوں کو جگہ دینی پڑے گی جو باتیں دل میں رہنے کے قابل ہیں، جو باتیں دل میں رہنے کے قابل ہیں۔ یہ یاد رکھنا، ایک بندہ اپنے دل کے اندر دنیا کی محبت رکھے، دنیا والوں کی محبت رکھے، اور پھر یہ دعویٰ کرے کہ مجھے اللہ اور رسول سے بھی پوری محبت ہے، وہ نہیں سکتا۔ اس لیے کہ جو دل غیر کی محبت سے بھرا رہے، غیر کی محبت جس میں جگہ کر لے، اس میں پھر اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے جگہ باقی نہیں رہ جاتی۔ ہاں، فطری جو محبتیں ہیں، اولاد کی محبت، والدین کی محبت، شریعت اسلامیہ نے اس کی ایک حد رکھی، اس کا ایک مقام رکھا، اور جتنا مقام شریعت اسلامیہ نے ان جائز محبتوں کے لیے رکھا ہے، آپ جانتے ہیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے فطری طور پہ محبت کرنے والی مخلوق بنایا، وہ اپنے ماں سے، والدین سے محبت کرتا ہے، اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے، اپنے بھائی بہن سے محبت کرتا ہے، رشتے ناموں سے محبت کرتا ہے، دوست احباب سے اس کی محبت، یہ محبتیں شریعت اسلامیہ نے جتنی ان کی حد رکھی ہے نا، اتنی محبت کی جگہ اللہ تعالیٰ نے دل میں ان کے لیے رکھی ہے، لیکن اس حد سے آگے جتنی بھی جگہ ہوتی ہے اور ان محبتوں کے اوپر جو جگہ ہوتی ہے وہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے ہے۔
جو بندہ ان محبتوں کو حد سے بڑھا لے جاتا ہے اس بات پر اس بندے کے دل میں پھر اللہ کی پوری محبت آ نہیں سکتی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری محبت اس کے دل میں آ نہیں سکتی, نیکی کی محبت اس کے دل میں جگہ بنا نہیں سکتی, وہ اچھائی سے محبت کرنے والا انسان نہیں بن سکتا. یہ مسئلہ ہمیں پہلے دن سے سمجھنا چاہیے. آپ اور میں سوچیں نا, اللہ کا فضل و کرم ہے, آج سے 50-60 سال پہلے قرآن و سنت کی باتیں سننے سنانے کو اتنی نہیں ملا کرتی تھی جتنی آج لوگوں کو سننے کو ملتی. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے, یہ اللہ کا بہت بڑا انعام, بہت بڑی نعمت ہے کہ آج لوگوں کو خیر کی یہ باتیں سننے کو مل رہی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ سننے کے درجے میں ہم جس قدر اچھے ہیں, جس قدر زیادہ اچھی باتیں سننے کو مل رہی ہیں, کیا یہ باتیں اسی قدر زیادہ مجھ کو اور آپ کو اچھا بنا رہی ہیں؟ ان باتوں کا اثر جو میری اور آپ کی معمولات زندگی میں نظر آنا چاہیے, ہماری عبادات میں نظر آنا چاہیے, ہمارے معاملات میں نظر آنا چاہیے, ہمارے اخلاق میں نظر آنا چاہیے, ہمارے کردار میں نظر آنا چاہیے, ہماری انفرادی زندگی میں نظر آنا چاہیے, ہمارے خاندان, قبیلے, گھر بار, بستی, محلے, ہماری تجارتیں, سب جگہ نظر آنا چاہیے. کیا یہ خیر نظر آ رہا ہے؟ ہم جتنی اچھی باتیں زبان سے بولتے ہیں, کیا ہمارا کردار واقعی اتنا اچھا ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا, یہ ہم سب جانتے ہیں. کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اگر اس کے اسباب تلاش کریں گے تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دل کو خالی کیے بغیر صرف ہم خیر سے بھرنا چاہتے ہیں. یہاں ہر طرح کی محبت ہے, مال کی محبت ہے, دنیا کی محبت ہے, اپنی خواہشات عزیز ہیں, اپنے اپنے لوگوں کو, اپنے افکار و نظریات, اپنے خیالات, اپنی رائے, اور دنیا جہاں کی جائز ناجائز محبتیں سب بھر کے رکھی ہوئی ہیں. اور پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ قرآن سننے کے ساتھ قرآن کا اثر ہم پر ویسے ہی ہو جیسے صحابہ کے نفسوں پر ہوا کرتا تھا. نہیں ہو پائے گا. وہ دل کہاں سے لائیں گے آپ جو دل اتنے شر سے بھرا ہو اس میں خیر کا وہی اثر نظر آئے جو خیر القرون کے لوگوں کے دلوں پہ ہوا کرتا تھا. بھائیوں, کمال اثر یہ ہے کہ بھرنے سے زیادہ خالی کرنے کی فکر کرو. اس دل کے اندر ہم اور آپ کو صرف اسی چیز کو جگہ دینی چاہیے جو چیز ہمارے دل میں رہنے کے قابل ہو. یہ دل بڑی اہم جگہ ہے, یہی سے انسان کو تحریک ملتی ہے عمل کرنے کی, نیکی کرنے کی تحریک یہی سے ملتی ہے. برائی سے رکنے, برائی کو سمجھنے کا جذبہ یہی سے پیدا ہوتا ہے. یہ دل ہی اگر برائیوں سے بھرا ہو, برائیوں کی محبت سے بھرا ہو, تو پھر نیکی کی خواہش یہاں سے کیسے پیدا ہوگی؟ اس کے اندر اگر برائی کو نیکی کو لے کر ایک قسم کی تنگی اگر ہو, شرح صدر نہ ہو, دل کھلتا نہ ہو, آدمی نیکی کا نام سن کر تنگی محسوس کرتا ہو, کوئی بھی اچھے کام کا تذکرہ آتا ہے کان کو اچھے لگتے ہیں, دماغ کو بھی اپیل کرتے ہیں, لیکن دل میں تنگی محسوس ہوتی, عمل کرنے کی بات آئے, اقدام کرنے کی بات آئے, آگے بڑھنے کی بات آئے, تو آدمی تنگی محسوس کرے تو پھر وہ بات دل میں جگہ کہاں سے بنا پائے گی؟ اچھی بات اچھی لگتی ہے, دل میں جگہ نہیں بنا پاتی ہے. اور جب دل میں جگہ نہیں بنا پاتی ہے تو پھر وہ میرے اور آپ کے کردار میں, اعمال میں, ہماری گفتگو میں, ہمارے معاملات میں, ہمارے معمولات میں کہاں نظر آئے گی؟ وہ باتیں قرآن و سنت کی, وہ باتیں اللہ تعالیٰ کی کتاب کی, وہ نبی کی سنت کی باتیں کتنی پیاری لگتی ہیں, کتنی اچھی لگتی ہیں, لیکن وہ باتیں کانوں تک پہنچتی ہیں, دل کے دروازے پہ دستک نہیں دے پاتی, اس لیے کہ دل کو بھر کے ہم نے بند کر لیا ہے. یہاں ہم خیر کی باتوں کو آنے دینا نہیں چاہتے, اس طرح نہیں آنے دینا چاہتے کہ ہم نے اپنے دلوں میں بہت کچھ بھر کے رکھا. اس لیے بھائیوں, اس حقیقت کو یاد رکھو کہ ہمارے اور آپ کی زندگی کے اندر اپنے دلوں کو اس طرح سنبھالنے, سنوارنے, نکھارنے کی ضرورت ہے کہ سب سے پہلے اس کا تخلیہ ہو, اس دل کو خالی کریں. آپ ہر بیجا چیز کی محبت اور ہر چیز کی جو جائز حد ہے اس سے بڑی ہوئی محبت, اس سے آزاد کرو, نکالو, خالی کرو. جب دل خالی ہو گیا نا, پھر علم و حکمت کی باتیں, پھر قرآن کی آیات, پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث, پھر سلف صالحین کی سیرتوں سے ملنے والے سبق میری اور آپ کے دل میں جگہ بنائیں گے, اور پھر وہ ہمارے اور آپ کے کردار کو بدل دیں گے. سبحان اللہ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمایا کرتے تھے, کہا کرتے تھے لو طہرت قلوبکم لما شبعتم من کلام ربکم, کہتے تھے اگر تمہارے دل پاک ہو جائیں
तुम्हारे रब के कलाम को पढ़कर कभी तुम्हारे दिल सैराब नहीं होंगे, बस नहीं कर पाए। कुरान तुम जितना पढ़ोगे और पढ़ने को दिल करेगा, और पढ़ने को दिल करेगा, और दिल करेगा, तुम कभी भरपूर सैराब नहीं हो पाओगे अगर तुम्हारे दिल पाक हो जाए। अजाब हम पूछे कुरान मजीद के रब मेरा और आपका दिल कितना मालूम होता है, हम कितना पढ़ पाते हैं। बहुत से तो ऐसे जो पढ़ते नहीं, और जो पढ़ते हैं वो अपने आप से पूछें कितने मुजाहदे मुकाबले से कुरान पढ़ने के लिए अपने आप को आमदा करना पड़ता है। थोड़ी देर पढ़ लिया, थोड़ी देर पढ़ने के बाद फिर लगता है कि आज के लिए इतना काफी है। हजरत उस्मान गनी कहते हैं दिल अगर पाक हो ना, दिल अगर साफ हो ना, तो अल्लाह ताला का कलाम, तुम्हारे रब का कलाम ऐसी चीज है कि तुम पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, न कभी तुम्हें अपना पेट भरता महसूस होगा, न सैराबी महसूस होगी, वो पढ़ने की ख्वाहिश तुम्हारे अंदर और बढ़ती जाएगी। कुरान से ऐसा रिश्ता जुड़ेगा। पहले वो दिल तो लाओ जो दिल इस कुरान को कबूल करने की सलाहियत रखता। आज हमारा मसला ये बड़ा अहम है भाइयों, हमारी मेहनतें यकीन माने ऐसा नहीं कि हमारी नीयतों में खलल है, अल्लाह का फजल करम है, हम में एक बड़ी तादाद दीन पसंद है, हम दीनदार बनना चाहते हैं, लेकिन मसला ये है कि दीनदार बनने, अल्लाह के बंदे बनने, नबी अलैहिस्सलाम के सच्चे उम्मती बनने के लिए जो जिम्मेदारी निभानी है वो जिम्मेदारी को हम निभा नहीं रहे, और वो जिम्मेदारी ये है कि अपने दिलों का तस्फिया करें, उसको खाली करें, तख्लिया वो खाली करें, फिर उसके बाद तहलिया कहते हैं और उसको आरास्ता करो, उन्हें सवारों दीन की बातों से फिर उनको भरने की कोशिश करो। सुभान अल्लाह। सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बड़ी अहम बात इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल की। कहते हैं हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह ताला ने जो अमानत दी है, अमानत लोगों के दिलों की जड़ में उतारी गई है। इस हदीस के टुकड़े को समझ लें तो फिर हमारी और आपकी जिंदगी की हकीकत खुल जाएगी हमारे साथ। अमानत कहते हैं अरबी जबान में कोई भी एक चीज आप किसी के हवाले करें और कहें देखो इसकी तुम्हें हिफाजत करनी, किसी चीज उनके हवाले करें और उनसे कहें देखो इसकी हिफाजत करनी है, और उसके बाद उनको इख्तियार दे दिया जाए कि तुम इसकी हिफाजत कैसे करते हो, इसको अमानत कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो मुकल्लफ होने का मामला, शरीयत के मुकल्लफ होने, शरीयत के पाबंद होने का मामला, इसको भी कुरान में अल्लाह ताला ने अमानत कहा। इन्ना अरदनल अमानत अला समावाति वल अर्द वल जिबाल फअबैन अन यहमिलनहा وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ। اللہ نے فرمایا کہ ہم نے امانت کو، امانت سے مراد ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا اطاعت، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ پہاڑوں پر، آسمانوں پر، زمین پر پیش کیا کہ دیکھو تم اللہ کی اطاعت کرنے والے بنو گے تو جنت ملے گی، تمہیں انعام ملے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں بدلے ملے گا، ثواب دے گا۔ یہ امانت ہے کہ ایک ذمہ داری لے رہے ہو، اس کو نبھا لے جاؤ گے تو جنت ملے گی۔ इन्होंने इनकार कर दिया, आसमानों ने, जमीन ने, पहाड़ ने, सब ने इनकार कर, वह अश्फ़क़ना मिन्हा, और उन्होंने अपने आप के लिए महसूस किया कि हमसे ये जिम्मेदारी नहीं उठाई जाएगी। वह हमलहा इंसान, लेकिन इंसान ने ये अमानत कबूल की, ये अमानत कबूल की। दूसरे अल्फाज में अगर हम समझना चाहें कुरान मजीद की इस आयत में अल्लाह ताला ने अमानत ही ये कहा है, बंदगी या बंदे बने रहने का जो इकरार और अहद हमने किया, हमने अजल में अल्लाह ताला के सामने इकरार किया कि हम इस दुनिया के अंदर उसके बंदे बनकर जिएंगे और दुनिया से लौटेंगे, कामयाब होकर जन्नत हासिल करने की कोशिश करेंगे, और अल्लाह ना करे अगर नाकाम हुए, अल्लाह इंसाफ के तकाजे के तौर पर जहन्नम में डाल सकता है। ये जो अहद इकरार है ये अमानत है। जिंदगी यही तो है हमारी, सारी जिंदगी हम इसी अमानत को तो निभा रहे हैं। ये जो दीन है, ये जो ईमान है, ये जो इस्लाम है, ये इबादतें हैं, ये मामलात में हलाल और हराम की पाबंदियां, ये अखलाक में अच्छे और बुरे की तमीज है, ये सारी चीजें इसी अमानत को तो उठा रहे हैं हम और आप। अल्लाह के नबी फरमाते हैं इन्नल अमानत नज़लत फी जदर कुलूबिर रिजाल, अल्लाह ताला ने अमानत को सबसे पहले लोगों के दिलों की असल में जड़ में उतारा, थुम्मा नज़लल कुरान, उसके बाद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद उतारा।
پہلے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو یہ بات بتائی کہ خیر و شر کا پیمانہ، اچھائی اور برائی کی تمیز، اور تمہارے اپنے دلوں کی وہ تیاری اللہ تعالیٰ نے کروا دی ہے، پھر اس کے بعد قرآن دیا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب اللہ نے یہ معاملہ کیا تو لوگوں نے علم القرآن ثم علم السنة، تب جا کر انہیں قرآن کا علم بھی نصیب ہوا، سنت کا علم بھی نصیب ہوا۔ آج ہمارا معاملہ کیا ہے؟ وہ امانت ہمارے دلوں سے رخصت ہو گئی یا کمزور پڑ گئی، وہ امانت کا احساس مٹ گیا یا کمزور پڑ گیا، اور ہم قرآن لینا چاہتے ہیں، ہم سنت لینا چاہتے ہیں، ہم سیرت کا سبق لینا چاہتے ہیں، ہم سنت کی روشنی میں اپنی زندگی کو سنوارنا چاہتے ہیں، ہم اپنے اخلاق کو سدھارنا چاہتے ہیں، بنیاد نہیں ہے، تیاری نہیں ہے، زمین ہموار نہیں ہے، زمین زرخیز نہیں بنائی گئی ہے، کھیتی لہلائے گی کہاں سے؟ لہلاتی کھیتی کہاں سے آئے گی؟ درخت تناور بن کر کب کھڑے ہوں گے؟ وہ درخت پھل کب دیں گے جس پھل کی ہم اور آپ امید کرتے ہیں؟ حاضرین گرامی، قرآن و سنت کے اندر یہ مسئلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارہا بیان فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کے معاملے کو اللہ کی محبت سے جوڑا ہے کہ جس دل میں، بندے کے دل میں اللہ کی محبت ہو اور اللہ کے رسول کی محبت ہو، اور یہ دونوں محبتیں دنیا کی ساری محبتوں پر غالب ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تب جا کر ایمان کی حلاوت، ایمان کا کمال، ایمان کی لذت بھی ملتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان، تین چیزیں ایسی ہیں کہ جس آدمی کے اندر یہ تین چیزیں پائی جائیں اسے ایمان کی حلاوت، مٹھاس، لذت اسے ملتی ہے۔ اور اس میں اللہ کے نبی نے تین میں سے ایک چیز کہی، اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَاهُمَا، کہ بندہ اللہ اور اس کے رسول سے بقیہ تمام چیزوں سے زیادہ محبت کرنے والا ہو۔ اللہ کے نبی نے کہا اللہ اور اس کے رسول سے محبت اتنی ہو کہ یہ محبت ساری محبتوں پر غالب ہو، تبھی جا کر بندے کو ایمان کی حلاوت ملتی ہے۔ آج آپ اور میں ایک سچی بات اگر اپنے آپ سے کہہ سکیں تو ہم جانتے ہیں عبادتیں ہم کرتے ہیں لیکن شاید پوری لذت اور پورا مزہ ہمیں عبادت کا نہیں ملتا ہے۔ حلال و حرام سے ہم اور آپ پرہیز کرتے ہیں لیکن حلال اختیار کرتے ہوئے مزے کے بجائے تکلیف محسوس کرتے ہیں، اور حرام سے بچتے ہوئے خوش ہونے کے بجائے محرومی کے احساس، جیسے کچھ ہم سے چھوٹ جا رہا ہے۔ یہ کیفیت کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت اگر سب سے زیادہ ہوتی تو پھر اللہ کی ہر بات، نبی کی ہر تعلیم اتنی محبوب ہوتی کہ اس کے ہر کام کے کرنے میں ہمیں مزہ آتا، اسلام کی منع کردہ ہر بات سے رکنے میں ہمیں سکون و اطمینان ملتا۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کرنے، مقابلہ کرنے میں ناکام نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے عبادت بوجھ لگتی ہے، حلال و حرام کی جو حد بندیاں وہ پابندیاں لگتی ہیں۔ ہمارے اور آپ کے سامنے اخلاق کے سلسلے میں جو اصول رکھے گئے ہیں وہ ہمارے اور آپ کے کاندھے پر ایک بوجھ لگتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات ہمیں پسند ہیں لیکن عمل کرنا مشکل ہوتا جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وہ جو تیاری ہونی چاہیے نا وہ نہیں ہو پا رہی۔ بھائیو آپ جانتے ہیں اسکول کے اندر، مدرسے کے اندر، کلاس روم کے اندر کسی بھی طالب علم کو اگر سبجیکٹ کی بنیادی چیزیں یاد نہ ہوں، شوق کتنا ہی آدمی اپنا جتائے، کوشش کرے، محنت کرے، وہ انٹرسٹ پیدا نہیں کر پاتا۔ وجہ کیا؟ وہ جو بنیاد چاہیے سبجیکٹ کو سمجھنے کے لیے وہی اس کے پاس نہیں ہے، تو پھر اسے بات کہاں سے سمجھ میں آئے گی؟ حاضرین گرامی، آج ہماری اور آپ کی زندگی کا ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنے دلوں کی تطہیر، دلوں کی پاکی، دلوں کو بیجا چیزوں سے خالی کرنا اس معاملے کی طرف سے غفلت برت رہے۔ یاد رکھو بھائیو، بات ایمان کی ہو، بات عبادات کی ہو، بات حلال و حرام کے پیمانوں کی ہو، بات اخلاق و عادات کی ہو، حتیٰ کہ معمولات زندگی کی ہو، جو کچھ ہماری زندگی میں ہم دیکھ رہے ہیں، آپ نے پڑھا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، لوگوں سنو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، یہ ذکر ایسے ہی اطمینان دلانے والا نہیں ہوتا۔ یہ نمازیں ہمارے اور آپ کے سکون کا سبب بن سکتی ہیں لیکن اس کے لیے پہلے نماز کو اپنے دل میں وہ جگہ دینی پڑے گی جو اس کی جگہ بنتی ہے، جو مقام بنتا ہے۔ آج آپ دیکھو ہمارے اور آپ کی زندگی کے اندر جو ہمارے اختلافات ہیں، لڑائیاں، انسان ہونے کے ناطے جو ہماری اور آپ کی کمزوریاں ہیں وہ ہمارے نفس پر بہت غالب ہیں۔
हम नाराज हैं, नाराजगी हमारे दिल में इतनी भरी हुई है, सामने वाले का कुछ बिगड़े न बिगड़े हमारी अपनी जिंदगी अजाब बनी हुई है। हमने अपने दिल में दुश्मनियां पाल के रखी हैं लोगों के लिए, ये दुश्मनी सामने वाले का कुछ बिगाड़े न बिगाड़े लेकिन कम से कम हमारे दिल को जहरीला कर चुकी है, जहर आलूद कर चुकी है। हमारी सोच जहरीली है, हमारे और आपकी सुबह शाम जहर भरी हुई नजर आती है। भाइयों, मामलात से लेकर इबादात तक के ये ज़ाबिता याद रखना, दिल को जितना पाक रखोगे ये दिल उसी कदर ज्यादा पुरसुकून जिंदगी आपको मुझको देने वाला बनेगा। इसलिए अपने दिल को अपना पहले समझो, पराया इस काबिल नहीं कि अपने दिल में उसे ऐसा मुकाम दे कि वो फिर हमारी जिंदगी पे असरअंदाज होने लगे। ये कितना बड़ी नादानी है, कितनी बड़ी ना समझिए कि इंसान ने हमें तकलीफ दे दी, हम गुस्सा हुए, नाराज हुए और उसके बाद उसकी नफरत अपने दिल में बिठा ली, उसका तो कुछ बिगड़ नहीं रहा है, लेकिन वो जिसने पहले जबान से तकलीफ देकर नुकसान पहुंचाया था, अब उसकी दुश्मनी हमारे दिल में जगह बनाए हुए है, हमारी मामूलात जिंदगी पे जहर घोल दी जा रही है। वो इंसान जो हमारा दुश्मन या हमको नुकसान पहुंचाने वाला था, वो इस काबिल नहीं कि हम उसके नाम को, उसकी नफरत को अपने दिल में बिठाए रखें, हमारी जिंदगी पे वो हुकूमत नहीं कर सकता, वो हमारे दिल में रह के हमारे मामला का असरअंदाज नहीं हो सकता। और यही मामला दुनिया की हर चीज की है कि दुनिया की जरूरतें, दुनिया की लज्जतें, दुनिया की ख्वाहिशें, वो ख्वाहिश की हद तक, जायज होने की हद तक मेरी और आपकी जिंदगी से जुड़ सकती है, लेकिन ये ख्वाहिशात की दुनिया की जरूरतें इतनी बड़ी नहीं हो सकती कि मेरे और आपके दिल में ऐसी जगह बना ले कि फिर सारी जिंदगी हम उन ख्वाहिशात के गुलाम बने रहे और वो ख्वाहिशात हमारी सुबह शाम पर हुकूमत करती रहे, ऐसा तो नहीं हो सकता। हम एक अल्लाह ताला के गुलाम हैं, हम एक अल्लाह ताला के माबूद बरहक के बंदे हैं, उसकी बंदगी के बाद हम बहुत आजाद हैं। अब हमारे दिल पर किसी और की हुकूमत नहीं हो सकती, ये दिल सिर्फ अल्लाह ताला का गुलाम था, उसी का गुलाम है, उसी का गुलाम रहेगा और वही हमारे दिलों पर हुकूमत करेगा, उसी की बातें हमारे दिल पर हुकूमत करेगी, उसके अलावा हर किसी की गुलामी से हम आजाद हैं। दिल को ऐसा आजाद रखो, पता चलेगा छोटे से पिंजरे जैसे घर में भी रहकर लगेगा आपका घर इस दुनिया से ज्यादा वसी आपको लगता है, इसलिए कि आप आजाद इंसान। और वहीं आप और मैं अगर गुलाम रहे किसी भी चीज के गुलाम, बेजा मोहब्बतों के गुलाम, नफरत के, गलत जज्बात के गुलाम, ख्वाहिशात के गुलाम, शैतानी ख्यालात के गुलाम, या आदत और अतवार के गुलाम, या दुनिया वालों के बहुत सारे तय करदा बेबुनियाद उसूलों के गुलाम, किसी भी चीज के हम गुलाम रहे, हमारे सामने जायदाद की एक वसी, एक लंबी फहरिस्त होगी लेकिन दिल उतने ही तंग होंगे कि अपने आप को हम कैद खाने में महसूस करेंगे। मेरे भाइयों, आज की इस खुतबे में बुनियादी तौर पर मुझे जो पैगाम आपको देना था वो पैगाम यही है कि देखो, याद रखो हमें और आपको अपने दिल को संभालने की जरूरत है। वो जो बात हजरत उस्मान ने कही ना, लौ तहुरत कुलूबुकुम लमा शबितुम मिन कलामि रब्बिकुम, कि तुम्हारे दिल अगर पाक हो जाए तो तुम्हें अपने रब के कलाम को पढ़कर कभी सैराबी नहीं होगी, और पढ़ना चाहोगे और सीखना चाहोगे और जानना चाहोगे और अपनाना चाहोगे और अमल करना चाहोगे। ये जो पैगाम है ये हमारी जिंदगी भर हमको याद रखना चाहिए। आप जानती हैं खुतबे जुमा में सूरह काफ की तिलावत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में से एक है। इस खुतबे जुमा में पढ़ी जाने वाली इस सूरह काफ की आयतों में से एक आयत ये भी है कि इन फी ज़ालिका लज़िक्रा, ये जो कुरान है या कुरान के अंदर जिन बातों का जिक्र हो रहा है इसमें बड़ी इबरत है। किसके लिए? अल्लाह ने कहा लिमन कान लहू क़ल्ब, जिस आदमी के पास दिल हो। सवाल ये है, इंसान है तो दिल तो सबके पास है, इंसान है, जिंदा है तो दिल तो अल्लाह ने सबको दिया है। फिर अल्लाह ताला ने ये जो बात कही कि जिसके पास दिल हो उसके लिए ये नसीहत है, मुफस्सिरीन किराम ने यही बात लिखी कि बहुत सारे लोगों के दिल हैं लेकिन वो दिल मुर्दा है। और कुरान यहाँ ये जो बात आपके सामने रख रहा है उसका मतलब ये कि जिस आदमी के पास दिल हो और वो दिल जिंदा हो, जो दिल हो और दिल सही सिफ्त में धड़कता हो, जो दिल हो और दिल का सही मुकाम पर ठिकाना हो, वो दिल जिसके पास होगा कुरान उसके लिए नसीहत बनता है। आज हमारे और आपके दरमियान कुरान है लेकिन कुरान की नसीहत हमारे और आप तक बहुत कम पहुंच पाती है। वजह क्या है? दिल है लेकिन दिल पूरी तरह जिंदा नहीं है, दिल है लेकिन मुर्दनी छाई हुई है,
دل ہیں لیکن اس دل پر بہت سارے غلط جذبات نے قبضہ کیا. اس لیے بھائیوں ہم اور آپ کو اپنے دل کو ہر جذبے سے خالی کرنا ہے. ہر غلط جذبے سے پاک کرو, ہر غلط جذبے سے احساس سے اپنے دل کو آزاد کرو. ہر قسم کی غلط چیزوں کی محبت, بیجا محبت یا جائز چیزوں کی محبت بھی حد سے بڑی ہوئی ہے, اس حد کو گھٹا لو, بڑی ہوئی حد کو نکال باہر کرو. تبھی جا کر دل اس قابل ہوگا کہ جو علم کی, حکمت کی, نصیحت کی, عبرت کی باتیں سنتا ہے اس سے وہ عبرت پکڑ سکے, عبرت حاصل کر سکے. پھر وہ بات ہوگی, ایک بات سنیں گے وہ ایک بات ہماری صبح و شام کو بدل دے گی. آج ہمارا معاملہ برعکس ہے, صبح شام ہم سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں, لیکن بمشکل زندگی میں دن میں ایک کوئی مسئلہ ہم بدل پا رہے ہیں. مسئلہ وہی ہے کہ ترتیب ہم نے بگاڑی ہوئی ہے, ترتیب ہم نے بھلائی ہوئی ہے, ترتیب ہم نے بدلی ہوئی ہے. اس کو سدھار لیں گے, اپنے دلوں کو ہم دیکھیں کہ ہم اپنے دلوں میں کیا بھرتے ہیں. ہم جو بھریں گے اپنے دل میں, جو ہم بھریں گے, علم, ایمان, حکمت, واعظ و نصیحت, نیکی کی محبت, برائی سے نفرت, یہ ساری چیزیں اگر اپنے دل میں ہم بھرتے رہے نا تو پھر ہمارے اعمال بھی اتنے ہی زیادہ روشن ہوں گے. اس کے برعکس اگر یہ ساری چیزیں نہ ہو کر غلط جذبات بھرے رہیں گے, جتنی باتیں سنیں گی اوپر ہی اوپر سے نکل جائیں گی, دل نہیں بدلیں گے پھر آدمی نہیں بدلے گا. دل نہیں بدلیں گے ظاہر کتنا ہی آدمی سنوار لے لیکن اس کی زندگی حقیقت میں نہیں سنور پائے گی. اور دل اگر نہیں بدلیں گے پھر دنیا نہیں سدھر پائے گی, آخرت آباد نہیں ہو پائے گی. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, تمام خواتین کو ان باتوں کو سمجھ کر ان کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ قلب سلیم ہم سب کو عطا فرمائے, اللہ کی طرف لوٹنے والا دل ہم سب کو نصیب فرمائے, صحیح معنوں میں ایک زندہ دل ہم سب کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے, عبرت حاصل کرنے والا دل نصیب فرمائے, ہمیں اپنے نفس کو, اپنے دل کو سنبھالنے کا سلیقہ عطا فرمائے, ہمیں اپنے نفس کے ساتھ معاملہ کرنے کا طریقہ سکھلا دے. اللہ تبارک و تعالیٰ دل کو ایسا بنا دے کہ اس کی ہر بات, اللہ تعالیٰ کی ہر بات ہمارے دل پہ اثر کرے, اور دل کو ایسا بنا دے کہ یہ دل ہمیں اللہ تعالیٰ کی غلامی میں, اس کی بندگی میں آگے ہی آگے لے جائے, اور دنیا کی دیگر تمام غلامیوں سے ہمیں آزاد رکھے. اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.